नहायत अहम खबर आपको दें। सुब्रमण्यम स्वामी एक बीजेपी के लीडर, लोकसभा के मेंबर रह चुके हैं, राज्यसभा के मेंबर रह चुके हैं। ही इज ऑल्सो बीन मिनिस्टर फॉर लॉ एंड जस्टिस। उन्होंने एक बड़ी हिंदुस्तान के लिए और हुकूमत, मोदी की हुकूमत के लिए एक बहुत ही धमाका खेज बात की है। उन्होंने कहा है, एक नहीं दो नहीं, उन्होंने कहा 5 जहाज। कितने? 5 जहाज उन्होंने कहा पाकिस्तान ने गिराए हैं और हिंदुस्तान के इस जंग के दौरान। उन्होंने कहा कि चीन के जहाज़ थे, यकीनी तौर पे उनकी क्वालिटी बेहतर रही होगी जो हमारे पास जहाज़ों से। और ये कि आपको मालूम है कि कल ही एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो फ्रेंच डिफेंस डिपार्टमेंट है उसमें उन्होंने ये बात उठाई कि क्या राफेल गिरे हैं या नहीं गिरे। उन्होंने कहा अगर गिरे हैं तो ये बड़ा अहम है, क्योंकि ये जो फ्रेंच जहाज़ हैं ये 20 साल में पहली मर्तबा किसी और एडवर्सरी ने उनको मार गिराया है। तो अब वो बात, वो कल सवाल उठा रहे थे, उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान की हुकूमत ने ये एक्नॉलेज किया है। उनके जो फॉरेन सेक्रेटरी थे उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि हाँ जी गिरा है कोई जहाज, हमारा कोई लॉस हुआ है लेकिन हम ये नहीं बता सकते कितना। तो कल जो फ्रेंच डिफेंस मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन जो कर रहे थे वो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो उन्होंने कहा कि एक्नॉलेज किया इंडिया ने, लेकिन अभी हम कंफर्म नहीं कर सकते कि गिरा या नहीं राफेल, क्योंकि अगर गिरा है तो इट्स वेरी सीरियस। और आज देखें कि इन्होंने क्या कह दिया कि हमारे 1 2 नहीं 5 जहाज गिरे हैं। तो दिस इज़, हमें तो मालूम था, हम तो सब कह रहे हैं, सबको पता है, और दुनिया जो सच बोलना चाह रही है उसको भी मालूम है। लेकिन कमिंग फ्रॉम एन इंडियन बीजेपी पॉलिटिशियन जो कि हु इज़ नॉर्मली वेल वर्स्ड, वो पढ़ा, अपना रिसर्च करते हैं, हार्वर्ड में पढ़ा भी चुके हैं, IIT में भी पढ़ा चुके हैं, तो उन्होंने ये फरमाया कि 5 जहाज़ गिरे हैं। तो ये शेर रहमान साहब और इनके जो टीम जा रही है उनके लिए थोड़ा सा ये और मामला आसान हो जाता है कि हिंदुस्तान के अंदर से ये आवाज़ें आ रही हैं। तो जैसे आप कह रही हैं कि एजेंडा तो आप लोग अपना एक और उससे भी ज़्यादा जो अमेरिका के, जो आपने कहा ना चेयरमैन बिलावल ये कह रहे हैं, ये तो शेर रहमान साहब, ऑब्वियसली पाकिस्तान एक इकोनॉमिकली इट इज़ नाउ इन आई थिंक डिफरेंट स्पेस जहाँ पहले था। और अभी भी आपके जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने तो यही कहा ना कि हम बात करने के लिए तैयार हैं। तो इंडिया तो भाग रहा है बातचीत करने से, उसका ख्याल है कि डंडा लेके दुनिया पाकिस्तान को मारेगी एंड इंडिया खड़े होके देखेगा। तो आई थिंक चैलेंज आप जो आपका अपना एजेंडा है प्रोएक्टिवली, क्या पॉइंट्स हैं जो आपको लगता है कि दे आर इम्पोर्टेंट? देखिए, मैं आपको आज मैंने न्यूज़ में भी लिखा है और कल भी उसका दूसरा हिस्सा होगा। देखिए, मेरी जाती राय तो एक तरफ, लेकिन पूरा पाकिस्तान का बयानिया वैसे भी दुनिया के सामने है। इसमें इजाफे जरूर होंगे, वहां मिल बैठ के हम फाइनल करेंगे। और हर हर मीटिंग के लिए आपको मैनेज करना होता है कि किस ऑडियंस से आप बात कर रहे हैं। मतलब आप UN में हैं तो आप सबके जो खास ममालिक हैं, खासतौर से सिक्योरिटी काउंसिल जो मैटर करते हैं, उनके परमानेंट रेप से आप मिलें जरूर। मैं समझती हूँ हमें मिलना चाहिए, एंड इंशाल्लाह वी विल ऑल्सो। लेकिन ये भी जरूरी है कि देखिए, आपके पास एक इस वक्त मौका है जो आप, जैसे आपने कहा कि हिंदुस्तान की खुद एक प्रोफाइल जो है दुनिया में बदली है, क्योंकि उन्होंने जो इश्तिहार फैलाया हुआ है दूसरे ममालिक में, दैट हैज नॉट गॉन अननोटिस्ड। ठीक है जी, बेशक बहुत से लोग होंगे, ऐसे पॉकेट्स हैं जो नहीं उनको याद, उनका एक ही उनके जहन में फंसा हुआ है कि देखिए उसामा बिन लादेन आपके मुल्क में मिला था। ये ठीक खासतौर से ठीक। अमेरिका में बात, तो उसको बेशक हम मैनेज करें, लेकिन उसके आगे ये बात करें कि भाई देखिए, हिंदुस्तान अब नंबर 1 मेरे जहन में तो हिंदुस्तान एक हिंदुत्व रिपब्लिक बन गया है। ठीक है जी, हिंदुत्व रिपब्लिक का मतलब है उसकी शनाख्त ही अब उसके मजहब और एक बहुत ही, जिसे कहते हैं ना, अग्रेसिव मजहबी आइडेंटिटी उन्होंने बना ली है। RSS की अब जत्थे फिर रहे हैं मुल्क में, पीछे हिटलर का बोर्ड लगा हुआ है। तो फुस्तायत का दौर और शोर जो है वो बहुत गर्म है इस वक्त। वो कहते नहीं है लेकिन वी हैव टू से जी, दिस इज एग्जैक्टली व्हाट फैशिज्म इज। जब आपके मुल्क के अंदर इस तरह होने लगे तो आपकी जो खारजा पॉलिसी है वो भी एक जो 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 जोम और अग्रेशन
کا شکار پھر ہو جاتی ہے. اور وہ اس لیے دیکھیے آپ دیکھیں کہ میں سمجھتی ہوں ہمیں ضرور بار بار امن کی بات کرنی چاہیے کیونکہ بالکل یہ ہے ہمارا ایک نصب العین ہے, ہمارا گول ہے, ٹارگٹ ہے. ہم ایک دوسری بات, ہم ایک میچور نیوکلیر کنٹری ہیں. دیکھیے ریاست کا اس وقت جو اس جنگ میں جو کانڈکٹ رہا ہے اس سے تو کنونشنل ریڈ لائنز بھی بدل گئی ہیں نا. یہ سب نے دیکھا کہ پاکستان کی ڈیٹرنس کیپیسٹی ان کو سب کو چونکا گئی ہے. بالکل. ایک ان کا مسئلہ یہ بھی بنا ہوا ہے کہ وہ جس کے لیے اب نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر رہیں گے وہ تو نیٹ اگریسر ہیں, نیٹ اگریسر پروموٹر اور ہیں, دیکھیے اگریشن. ہیجمنی چاہتے ہیں تو ہیجمون جو ہے 21ویں صدی کا ہیجمون مستقل جنگ یا پرماننٹ کرائسس میں نہیں مینج کر سکتا ہیجمنی. ہیجمونس کیپ دا بالکل. پیس, جی they manage to keep the peace. جو نہیں کر پاتا وہ ہیجمون نہیں رہتا, وہ گلوبل لیڈر بھی نہیں رہتا. جی میرا خیال ہے تو انڈیا تو جیسے ایک سیج کی سچویشن میں, بنگلہ دیش کو دیکھ لیں, سری لنکا کو دیکھ لیں, نیپال کو دیکھ لیں, پاکستان کو. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ بھی مل رہی ہیں ادھر لوگوں سے, ہماری بھی ملاقات ہوتی ہے, جو مغربی ممالک کے لوگ ہیں یہاں ڈپلومیٹس وغیرہ, تو یہ انڈیا کے حوالے سے ایک یقینی طور پہ جو ان کے کیا ہے I2U2 جو اسرائیل, انڈیا, UAE ہے, پھر کوڈ ہے, فائیو آئیز جی جی فائیو آئیز جی, ہاں. تو یہ جو تمام ہیں ان کے ممالک کے جو آرگنائزیشنز کا حصہ ہے انڈیا, تو ایک ٹلٹ انڈیا کی طرف تو ہے. اور پاکستان جو اگلے فیز میں پانی کے حوالے سے, کشمیر کے حوالے سے, اور جیسے ٹیررزم پر تو آپ نے بڑی تفصیل میں بات کر لی, تو ہاؤ ڈز یور ڈیلیگیشن وہ ان معاملات کو, ظاہر ہے آپ پانی پر تو یو ڈن اے لاٹ آف ورک یور سیلف, آپ اس پہ بات کرتی رہی ہیں. اب تو آئی ڈونٹ تھنک اینی بڈی تھاٹ کہ انڈیا اس کے ساتھ یہ کرے گا جو کر رہا ہے, ویپنائز کر رہا ہے, اور کوئی کنڈیم نہیں کر رہا ہے. آپ نے کسی ملک سے سنا ہے کہ کسی ملک نے کہا ہے کہ انڈیا نے انڈس واٹر ٹریٹی کے ساتھ کیا کیا جی, بڑا غلط کیا ہے؟ دیکھیے ہاں, ٹرانس باؤنڈری دریاؤں کا جو ایک سلسلہ ہوتا ہے اس کے بارے میں ابھی بہت سارے لوگوں کو آگاہی بھی نہیں ہے. وہ اس کو ذرا کمپلیکیٹڈ ایشو سمجھتے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں ہمارا ایک یہ بھی کام ہوگا کہ باور کریں کہ دیکھیے 2-3 چیزیں. ون, واٹر, پانی ایک ہیومینیٹیرین ایشو ہے. ہمیشہ کسی بھی جنگ میں بھی کوئی اپر رائپیرین جو ہوتا ہے وہ پانی کی روک تھام نہیں کرتا ہے. شاید اسرائیل اس طرح کی سوچ رکھتا ہوگا کیونکہ اسرائیل کی پلے بک استعمال کی جا رہی ہے تو ہم سب کے سامنے ہے, گھنونی پلے بک ہے, اور جینوسائیڈل ان کی نسل کشی والی پلے بک ہے, جس میں وہ ہر ہتھیار استعمال کر چکے ہیں انکلوڈنگ سٹارویشن اینڈ واٹر. تو ہندوستان کی شاید وہ سوچ ہے, مگر ایک بات واضح طور پر میں نے تو سینٹ میں کئی کچھ لوگوں کو اچھی نہیں لگی. میں نے کہا دیکھیے وہ اچھی طرح سمجھ لیں, وہ اسرائیل نہیں ہے اور نہ ہم غزہ ہیں. میرا نیوکلیئر اسٹیٹ ہمارے پاس ایبسلیوٹلی. ڈیٹرنٹ, اور ابھی تو آپ نے ہمارا کنونشنل ڈیٹرنس کا مزہ چکھا ہے. میں جنگجو باتیں نہیں کرنا چاہتی, نہ میں ہمیں جنگ کو گلوریفائی کرنا چاہتی, لیکن وہاں جنگ کو گلیمرائز کیا جا رہا ہے. وہاں تو ایک بالکل شادیانے منائے جا رہے ہیں, ان کا ایک بالکل الگ بیانیہ چل رہا ہے کہ ہم نے تو جنگ جیت لی. تو ایک عجیب و غریب فلم چل رہی ہے وہاں پہ. سوال اٹھنے شروع ہوئے ہیں, ان کو اچھے نہیں لگ رہے. لوگوں کو اریسٹ بھی کر لیا گیا ہے. محمود آباد کو آپ کو پتا ہوگا, جی, جنہوں انہیں نے چھوڑنے. شہرمان صاحب یہ بھی تو لیٹس لک ایٹ واٹ. coming back to water, I just want to say جی کہ دیکھیں ٹھیک. پانی جو ہے it's a humanitarian issue, especially between countries, between states. تو پھر یہ ہمارا ایک پروجیکٹ ضرور ہے کہ ہم سمجھائیں کہ دیکھیے پانی کو آپ اس طرح نلکے کی طرح بند نہیں کر ٹھیک سکتے, ٹھیک, پیار بالکل نہیں بنا سکتے. بالکل دوسری بالکل. بات, نہ ان کا کوئی لیگل لوکس اسٹینڈ ہے, نہ ان کا کوئی عملی پلان ہے. لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گی, آپ نے کہا کہ کسی کو پتا نہیں تھا, یہ 2 سال سے پرماننٹ انڈس کمیشن کو مفلوج جی کیے ہوئے 3 ہیں. سال بالکل ایسے ہی ہے, ایسے ہی ہے. ان کا مین فورم ہے جہاں ڈیٹا شیئرنگ ہوتی ہے اور ٹھیک. ادراک کا
آگے راستے کا تعین ہوتا ہے وہ نہیں اس کو استعمال کرے. تو ان کی منصوبہ بندی تو تھی اور ان کی نظر تھی کسی طرح کوئی جواز بنائے اور اس ٹریٹی سے نکلیں, کیونکہ ان کو ڈیٹا شیئرنگ چل رہا تھا. اب ہم کیوں ڈیٹا شیئر کریں؟ دس از ناٹ ہاؤ نارمل اسٹیٹس ریسپونڈ. تو میرا آپ سے یہ گزارش ہوگی کہ انہوں نے ایک نئی ڈاکٹرن بنائی ہے مودی نے اور ان کے گینگ آف فور یا جتنے بھی اور ہیں ان کے ساتھ. انہوں نے ملک کو ایک ہندوتوا مطلب سیفرون رنگ میں کلر کر دیا ہے. جو ہم نے آتا ہے وہ ریاست کا فل سٹیزن نہیں ہوتا بلکہ اسٹیٹ وائلنس کا بھی شکار ہوتا ہے. اور دوسری بات پھر کہ انہوں نے یہ بھی طے کر لیا ہے کہ ان کو ملک کے اندر ہیڈ لائن بدلنی ہے اپنی. جو ہیڈ لائن اس جنگ پر لگی انہیں پسند نہیں آئی.